بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك آمين يا رب العالمين. پیارے اور محترم میرے بزرگوں, نوجوان ساتھیوں, پیارے بچوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی توجہ اور ذوق اور شوق کا مظاہرہ کرتے ہوئے محفل میں تشریف رکھیں, غیر ضروری کاموں سے پرہیز کریں, اللہ کے محبوب کے ذکر کا ادب کریں, اللہ بہت راضی ہوگا. اللہ مجھے اور آپ کو اس ذکر کا ادب نصیب فرمائے. محبت سے پڑھیے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. بہت محبت سے آواز بلند پڑھیے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھیں, کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا. آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا. تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب